इसका सवाल बार बार है, वहाँ भी बल्कि डिस्कस हुआ है, बहस भी चली है। कव्वाली बल्कि ओवरऑल म्यूजिक की बात ही कर रहे हैं, कव्वाली म्यूजिक का पार्ट ही है। दिखाओ जी आमला बरेलवी साहब की कब्र शरीफ की ज़ियारत दोबारा करवाएं। अहकाम शरीयत कव्वाली शरीफ से याद आया, कव्वाली में म्यूजिक शामिल ये दावत इस्लामी वालों ने अहकाम शरीयत छापी हुई है भाई, मैंने नहीं छापी, वारिसीन आला हजरत। इसमें से मैं आपको कव्वाली पे आमला बरेलवी साहब का फतवा दिखाता हूँ, दिखाऊं जी। हाँ 2001 के साइन हुए हैं मेरे जमाने बरेलवियत के, मेरे साइन भी 2001 के दिखाओ। ये उस जमाने में है जब मैं बरेलवी था और मैंने आप जैसे अहले हदीसों के मुंह बंद करने के लिए नोट्स भी बनाए हुए थे इसमें। दिखाओ जी मेरे साइन, और आज भी मेरे साइन है ही नहीं, ना समझिए साइन बदल लेने। नोट्स भी दिखाओ, मैंने नोट्स उस वक्त के बनाए हुए हैं 2001, 16 साल पहले, ठीक है जी। जनवरी 2000, 6 जनवरी 2001 कवालियों की मजम्मत पे 53, मैं दावत इस्लामी में था, समझ पगड़ी बांधता था। मतलब बरेलवी साहब तो जदू रगड़ा लाते ना कवाली वाले, फिर अपनी जुबान उन्होंने तुहानू पता है जुबान तो फिर निश्तर है, मैं तो अल्फाज ना होगा तो हासा निकल जाएगा। ऐ जनाब ये वाली ये लाइन आप महसूस होंगे उनका तबसरा। किसी ने पूछा कि ये जो कवाली साज के साथ की जाती है इसका शरई हुक्म क्या है, तो हम बरेलवी साहब लगता है थोड़ी देर से उन्होंने ना अपना मॉड चेंज करके अहले हदीस हो गए। उन्होंने कहा तो जवाब मैं जुबान ही देना, इतनी रूड लैंग्वेज में जवाब दिया। और ये मैंने अंडरलाइन, सुनो जी। बास जो हाल बदबस्त या नीम मुल्ला शहबत परस्त, कौन है? मैं बोला कि ना बोला? बोला बोला। बास जो हाल बदमस्त या नीम मुल्ला शहबत परस्त या झूठे सूवी बदबस्त अहदीसे सियाह, यानी जो सियाह सित्ता जिसको कहते हैं, बुखारी मुस्लिम अबू दाऊद तिरमिज़ी नसाई इब्न माजा, वो कहते हैं कुतुब सित्ता के मुकाबले पर, मरफुआ मुहकमा के मुकाबले पर बास ज़ईफ किस्से या मुहतमल वाक़े या मुतशाबे पेश करते हैं। इन्हें इतनी अकल नहीं है या ये कसदन बेअकल बनते हैं कि सही के सामने ज़ईफ और मुतय्यन के आगे मुहतमल, मुहकम के हुजूर मुतशाबे वाजिबु तर्क है। वो कहते हैं हम आपको हदीसें सुना रहे हैं कि जो है वो अबू दाऊद के अंदर हदीस है ना ढोल के बारे में, और बाकी वो कहते हैं हम उन हदीसों के साथ साबित कर रहे हैं कि मज़ामीर ढोल, अदीब कुरैशी साहब की अब जरूरत नहीं है कि वो अहमद बरेलवी साहब का रद्द करें, हालांकि वो खुद कवालियों के कायल है। और फिर उन्होंने आगे जाके लिखा है कि हमारे मशाइख रज़ियल्लाहु अन्हुम जो है मज़ामीर के बहतान से बरी हैं, और उन्होंने लिखा कि ये ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया और मीर खुसरो जिनका कहा जाता है उन्होंने केड़ा इजाद किया सी जी, एक तारा के पता नहीं केड़ा म्यूजिक उन्होंने, हाँ वो कहते हैं कि सब झूठ है। ये हमजा बरेलवी साहब ने काम शरीयत में लिखा है कि सब झूठ है, कोई साबित नहीं है। और बल्कि इसकी बरकत से मैं आपको दूसरे नोट्स भी पढ़ा देता हूँ। उन्होंने लिखा है कब्र का बोसा लेना और कब्र के आगे झुकना, ये सारी चीजें, ये मैंने आज के नोट्स नहीं बनाए हुए, ये तो हम आप जैसे जो कट्टर वाले हदीस में आके हमारे गले पड़ते थे ना उस वक्त, तो मैं उनको दिखाता था कि जी भारत तो ये कीदा ही नहीं, आप खाम खा कह रहे हो जी, तुसी लिटा के पूछते हो चौक ला के पूछते ने। मैं तो उनका मुंह तोड़ता था उस वक्त भी। प्रैक्टिकली छोड़ दे, प्रैक्टिकली तो हदीस भी कई काम ऐसे कर रहे, उनको कहते नहीं हमारे बुजुर्गों के कीदे, ये हमारा ये कीदा नहीं है। 183 पेज है, 183, हाँ जी ऐ भी दिखाओ जी इन्होंने। आज बरकत शाह जी की बरकत ना जनाब सईदा की बरकत है। 184 पेज, 183 पे सवाल है, 184 पे। और आपको बताऊं अहमद बरेलवी साहब औरतों की कब्रों पे हाजिरी के खिलाफ है। एक मसले पे अहले हदीस, एक गुमराही के ऊपर अहले हदीस और बरेलवी इकट्ठे हैं, एक गुमराही के ऊपर, और वो है कि औरतों की हाजिरी मना है कब्रों पे, जबकि सही मुस्लिम के अंदर हदीस मौजूद है। मैंने कहा ये मुझे भूल ना जाए, वो कब्रों वाले को मुझे बता देनी चाहिए थी। मुस्लिम शरीफ में हदीस है 2257 नंबर, 2257, 56, 58। सईदा आयशा ने कहा मैंने नबी इस्लाम से पूछा जब मैं कब्रिस्तान जाऊं तो क्या दुआ मांगूं, तो आपने फरमाया अस्सलामु अलैकुम अहल दियार मिनल मुमिनीन वल मुस्लिमीन। सही मुस्लिम हदीस है मैंने तुम्हें कब्रों पे जाने से मना कर दिया था, अब तुम कब्रों पे जाओ ताकि आखिरत की याद है। वो आपके खलील साहब भी कहते हैं हदीस के ये सिर्फ मर्दों को इजाजत दी है, और मैं भाई खलील साहब सही मुस्लिम दोबारा पढ़ो, सबको इजाजत दी है, अम्मा आयशा को इजाजत दी है। तो अम्मा आयशा मर्द तो नहीं थी, और जामिया तिरमिज़ी में कि अम्मा आयशा नबी इस्लाम की वफात के कई साल के बाद हज़रत मुआविया के दौर में फिर और से गाल टुरबेगी जदों अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर को कत्ल करवा दिता कि गार तू लाश निकली, पूछा नहीं किने कत्ल कराया, तो बुजुर्गों ने कत्ल कराया सी। अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर की कब्र पे गई और वहां जाके अशार पढ़े जामिया तिरमिज़ी में सही सनद के साथ। अम्मा आयशा ने अशार पढ़े अपने भाई की शान में। कब्रों पे औरतें जाती थी, ज़वारुल कुबूर को मना किया गया, कसरत से औरतें नहीं जा सकती, कभी कभार जाएं ताकि आखिरत की याद है। लिहाजा ये हदीस का मसला बातिल है, और ये वो बातिल मसला है जिसमें अहमद बरेलवी और अहले हदीस दोनों कॉमन है। ये मुस्लिम शरीफ के खिलाफ है, ये बिल्कुल बातिल है। और शेख ज़ुबैर अली साहब को मैं सलूट करूंगा, उन्होंने पहली दफा जुरत किया इसके खिलाफ मसला हदीस साले में मकालात में छापा कि औरतें भी कब्र पे जाएंगी। अम्मा आयशा जाती रही है, इजमाए उम्मत है, ये सिर्फ इन्होंने ढकोसला मचाया। रुक जाए जी, ये मैं दिखा लूँ जी, ये दिखाएं जी, ये 3-4। अहमद बरेलवी साहब से पूछा गया कि ये बुजुर्गों की कब्रों पे जाके तवाफ करना, इनके आगे झुकना, इनको बोसा देना, यार ये अहमद बरेलवी साहब जो है ये कौन से बरेलवी हैं, या ये बरेलवी कोई और बरेलवी है? ये अपने मज़ारात के बाहर क्यों नहीं लिख के लगाते, कब्र काट दीजिए आपने। ये सुने अल जवाब, सवाल क्या फरमाते हैं उलमा दीन और मुफ्तियान शरा
اس شرع متین آئے کتنے پروٹوکول دیتے ہیں اس مسئلہ میں کہ بوسہ دینا قبر اولیاء اکرام اور طواف کرنا گرد قبر کے اور سجدہ کرنا تعظیماً از روئے شرع شریف موافق مذہب حنفی جائز ہے کہ نہیں. کہتے ہیں کہ شرع شریف میں تو بتائیں اور مذہب حنفی یہ کہتے ہیں وہ دین تو اسلام ہے مذہب چار ہے, چار نہیں بھائی بہت سارے نے ہو, اہل حدیث بھی ہے ایک مذہب تے جعفری بھی ہے ایک مذہب, ہوں اگے بھی ٹور پہ کافی سارے. الجواب بلا شبہ غیر کعبہ معظمہ کا طواف تعظیمی ناجائز ہے اور غیر خدا کو سجدہ ہماری شریعت میں حرام ہے, اور بوسہ قبر میں علماء کو اختلاف ہے اور احود منع ہے, خصوصاً مزارات طیبہ اور یہ اکرام کے ہمارے علماء نے تصریح فرما دی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ویسے تو اختلاف ہے لیکن ہمارے نزدیک بوسہ بھی قبر کو نہیں دے سکتے کیونکہ ہمارے بزرگوں نے کہا ہے کہ کم از کم 4 ہاتھ کے فاصلے سے کھڑا ہو. 4 ہاتھ ہے, سن لو کتنے تھے, یہ آتا ہے نہیں ہے چپیڑ والا ہاتھ, یہ ہے 1.5 فٹ کتنا ہوا 3 فٹ 3 اور 6 فٹ. احمد بریلوی صاحب کہہ رہے ہیں ہمارے بزرگوں کا موقف ہے کہ قبر سے کسی بھی بزرگ کی قبر سے 6 فٹ دور کھڑے ہونا ہے. یہ تو جا کے جالیوں کو چپک رہے ہوتے ہیں. ہاں الٹا بریلوی صاحب ہی غلط ہو جان گے. آپ بڑے عالم ہیں ان سے, آپ نہیں چھوڑے, آپ بڑے یا احمد بریلوی صاحب, آپ تو کہہ نہیں سکتے کہ ہم علمی اختلاف کر سکتے ہیں کیونکہ آپ کے نزدیک تو بزرگوں سے اختلاف ہو ہی نہیں سکتا. نہیں میں آپ کو بتاتا ہوں نا, اس پہ بریلوی کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی احمد رضا بریلوی صاحب ہمارے عالم ہیں, بہت بڑے عالم ہیں, لیکن ہم حنفی ہیں. یہ کون سا بریلوی ہے جو یہ جرات کر جائے؟ وہ کہتے ہیں جی بریلوی اور سرکار ہے تو بند کمرے کہتے ہیں کان نیچے ہوئی بند کمرے بھی کان کہتے ہیں. نہیں وہ پلی نہیں کہتے. واللہ میں آپ کو بتاؤں یہ جملے آگے سن لیں اور کوئی نہیں. تسی جڑے بریلوی ہو چھپ چھپا کے بریلوی نے, اور میں نوکری فارغ کرانا ممبر تے گل کر کے دسن جے سمجھدے نے کہ اسی کوکم نوانی صاحب آ لال دیاں تے اے ممبر تے بیان کر. نہیں یہ نیف قریشی صاحب وغیرہ او یار کہ اعلی حضرت 2 ہیں, ایک اعلی حضرت پیر میرے شاہ صاحب بھی ہیں. او چھڈو جی اعلی حضرت 2 نے, اعلی حضرت کی نے, اور چھڈ دیو شاہ جی. سنیں جی ہمارے علماء نے تصریح فرمائی ہے کم از کم 4 ہاتھ 6 فٹ کہتے ہیں دور رہے عام بزرگوں کی قبروں سے, اور فاصلے پر کھڑا ہو, یہی ادب ہے. پھر تقبیل کیوں کر متصور ہو سکتی ہے؟ وہ کہتے ہیں چومنا, یہ تقبیل عربی میں تھوڑی سی آتی ہے. وہ کہتے ہیں چومنا کہاں ہو سکتا ہے جب ہمارے بزرگ کہہ رہے ہیں کہ 6 فٹ دور کھڑے ہو, تو چومنا تو آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. ہائے صدقے جاواں ہے ہوں اعلیٰ حضرت 2 ہی تو بنانے چاہیے رہے کیونکہ ایک اعلیٰ حضرت تھوڑا گیا تھوڑے خلاف ہو گیا, اور 2 بنا لو, ایک اور بنانا پڑے گا, اور ہی بنانا پڑے گا. اور یہ جناب انہوں نے مسئلہ لکھا ہے, یہ میں نے آج دکھا دیا. یہ احمد بریلوی صاحب نے ماشاءاللہ کھل کے لکھا ہے اس مسئلے کے اوپر. وہ کہتے ہیں چومنا شومنا منع ہے, تو کم از کم احمد بریلوی صاحب کی یہی باتیں مزارات کے اوپر لگا دی جائے نا. جب کہتے ہیں مسئلے کے اعلیٰ حضرت بریلوی اپنے آپ کو تو کہہ رہے ہیں نا, میں نے دیکھا مزاروں پہ لگی, یہ مہروی تو نہیں کہتے نا اپنے آپ کو. پھر پیر میرے شاہ صاحب پھر بھی چھوٹے بزرگ نے, اور 1937 فوت ہوئے ہیں. احمد بریلوی 1921 میں فوت ہوئے ہیں. جو پہلے فوت ہوا وہ بڑا بزرگ ہوتا ہے. اور پھر احمد بریلوی صاحب کی وفات کے اوپر باقاعدہ اخبار میں پورا بیان چھپا تھا, وہ آج تک موجود ہے. پیر میرے شاہ صاحب نے احمد بریلوی صاحب کی بڑی تعریف کی ہوئی ہے. نہیں ویسے مجھے تو بات میں نے سنا ہی ہے کہ دونوں کے بڑے شدید, بلکہ شاید ایک دفعہ قریشی صاحب سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا تھا جی یہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں. پیر میرے علی شاہ صاحب اور احمد بریلوی صاحب کے رام اور لال کے اختلاف, وہ علمی اختلافات ہیں لیکن ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں. نہیں عزت کرتے ہیں, کہتے ہیں رام اور لال کے اختلاف. ہاں نہیں ہو علمی طور پہ جی جی ہو سکتا, مجتہدین تھے دونوں. جی جی اچھا نہیں مجتہد تو 4 ہیں. نہیں وہ نیچے لیول لاتے ہیں نا, نچلا لیول. آپ اتنے بڑے بزرگ کہہ رہے ہیں نچلے لیول کے. نہیں ظاہر ہے امام ابو حنیفہ سے تو ان کا مقابلہ نہیں کرنا. طبقات ہیں, آپ دوزخ کے بھی 7 دروازے. اچھا یہ بتائیں جی جو کتب, اور 7 طبقات ہیں. سورہ دیکھیں سورہ الحجر میں آیا ہے اور کہا کہ ہر طبقے کا اپنا حصہ مقسوم ہے. کتب غوث اور ابدال جو ہیں یہ اس کا سوال ہوا ہے. جی جی تو کیا کہ بھی آیا ولی اللہ کو ناموں سے پکارنے میں کوئی شرعی طور پہ حرج ہے؟ یہ نام انہوں نے خود بنایا, یہ جو مرضی کہیں, یہ گھوڑے شاہ کے, کانوال علی سرکار, کتے شاہ, بلی شاہ, سید پگیاڑ حسین شاہ. یہ مزار تھا وہ اب انہوں نے بورڈ ہٹا دیا. میں نے اتنی دفعہ لیکچر کا نام لیا ہے اسلام آباد ہائی وے پہ. مولا حسین علیہ السلام کا نام پگیاڑ, پگیاڑ وہ اسٹیشن کتے کو کہتے ہیں, پگیاڑ حسین شاہ. بھائی آپ کتے شاہ, گھوڑے شاہ, مادو لال حسین جڑا منڈے تے عاشق ہو گیا سی, تسی جو مرضی نام رکھو, بہت کو تو ابدال بھی رکھو, کوئی فرق نہیں. قرآن و حدیث کا مسئلہ نہیں ہے, آپ اپنے نام رکھیں اپنے بزرگوں کے جو مرضی رکھیں. بلی شاہ, بچو شاہ, جو مرضی رکھیں. کام علی سرکار, بلی علی سرکار, جو مرضی رکھو. قرآن و حدیث کا جب مسئلہ ہی نہیں ہے, قرآن و حدیث کا جب مسئلہ ہوگا, جب قرآن ابدال کا لفظ ہے المستدل علاقے میں حدیث ہے کہ شام میں ابدال ہوں گے, اور جامعہ ترمذی میں ڈیٹیل موجود ہے کہ وہ امام ترمذی نے لکھا ہے کہ وہ اہل حدیث ہوں گے. پتا آپ کو میرا اس کے اوپر کلپ چڑھا ہوا ہے. کیا اہل حدیث کی وجہ سے دنیا میں رزق تقسیم کیا جاتا ہے؟ میں نے جامعہ ترمذی حدیث امام ترمذی سلف کا فہم اس میں لکھا ہے کہ امام ترمذی کہتے ہیں وہ اہل حدیث ہوں گے جن کے سے لوگوں کو رزق دیا جاتا ہے. انہوں نے صاحب کہیں گے نہیں وہ وہابی اہل حدیث نہیں, وہ ساڈے اہل حدیث نے. میں نے کو بریلوی اہل حدیث نہیں دیکھا کہ مسجد میں لکھا ہو. اچھا ایک بات وہاں پر یہ ہوئی, انہوں نے کہا جی دیکھو اہل حدیث نہ لے اور ٹھنڈے میں گئے تھے. غوث کتب ابدال ہوتے ہی ٹھنڈ ہو گیا جی. اچھا ایک غوث کتب تو کہیں نہیں, ابدال کا لفظ ہے اور کہا کہ اہل حدیث ہوں گے. آپ مانیں گے اہل حدیث ابدال کو؟ مانیں گے, کیوں نہیں مانیں گے.